अस्सलामुअलैकुम जी। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज आपको बताना है कि हम गुमन गहरियों और दायरों के सफ़र में तबाह और बर्बाद हो गए हैं, जिसमें से 5% नस्लें जो कि हैं वो तो आबाद हो गई हैं, और जो 95% जो लोग हैं वो कभी पानी में डूबे हुए होते हैं, कभी महंगाई में डूबे होते हैं, कभी जो कि है वो दहशतगर्दी में डूबे होते हैं, कभी नाइंसाफ़ी में डूबे होते हैं, कभी स्कूलों के बाहर रो रहे होते हैं, कभी अस्पतालों के बाहर पड़े होते हैं। हमारी हुकूमतें और हमारे जो कि हुक्मरान जो कि हैं वो उनका झुकाव किस तरफ है और वो क्या कर रहे हैं। आज तो ये बात मैं आपको बताऊं कि जो आपको किसी ने नहीं बताई होगी, जो कि आज का मेन टॉपिक भी है। एक तो शहबाज शरीफ साहब कतर में विज़िट कर रहे हैं, दूसरा आसिफ अली ज़रदारी जो कि सुपरस्टार है वो चीन का दौरा कर रहे हैं, और उनके साथ उनके साहबजादे जो कि हैं बिलावल भुट्टो वो भी साथ है, क्योंकि वो उनके शाना बशाना खड़े होते हैं, बाप के शाना बशाना खड़े होते हैं। अभी अगर मैं बात करूँ उनके सूबे की तो उनकी सूबे की ऐसे हालात हैं, अल्लाह माफ़ी दे, ऐसे सैलाब से लोग डूबे हुए हैं कि मतलब उनको चलो अगर सुप्रीम मार्शल साहब अगर चले गए हैं तो बेटे को क्या लगे कि जाना वो आप लोग अपने सूबे को प्रोटेक्ट नहीं कर रहे, अपने लोगों को प्रोटेक्ट नहीं कर रहे, तो आप लोग बाहर की जाशियों में लगे हैं, बाहर के दौरों में लगे हैं। क्या फ़ायदा, अपना मुल्क तबाह और बर्बाद हो रहा है, अपने लोग मर रहे हैं जिनके वोटों से आप मुंतखब हुए हैं, आप लोगों की वजह से आपको सीटें मिली हैं, आप उनका ही ना ख्याल करें तो आपको बाहर के दौरों की पड़ी है। क्या आपके बाहर के दौरे इतने इंपॉर्टेंट हैं कि आपकी आवाम से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गए हैं। और दूसरा मैं आपको बताऊं कि नवाज़ शरीफ साहब कहाँ हैं, वो बजट में वो नज़र नहीं आते, इजलास में वो नज़र नहीं आते, जंग की बात हो तो वो जंग में नज़र नहीं आते, बारिशें हों सैलाब हो वो किसी भी हद में किसी भी मंजर आम पे वो नज़र नहीं आते। तो फिर वो कैसे लीडर हैं, वो कैसे मुस्लिम लीग के लीडर हैं, और कैसे उनको अवार्ड दिया जाता है कि जो कुछ है ये मुल्क जो कि है मुस्लिम लीग नून के सदर की बदौलत चल रहा है, जो कि अब अगर मैं बात करूँ उनके भाई की तो हालांकि वो प्राइम मिनिस्टर हैं। अभी आपने देखा कि वो सैलाब मुतासरीन के पास गए हो। इसमें भला हमारे हुक्मरानों में ना एक बात है कि हमारे हुक्मरान ये कहते हैं कि नहीं खैर है, हम लोग को तो शर्म आती है, हम गरीब लोगों में बैठना पसंद नहीं करते, या वो अल्लाह माफ़ी दे ऐसे हालात में चले जाते हैं कि अपनी तो वो लश पश अपने वो कॉटन के सूट, अपने वो ब्रांडेड जूते, ब्रांडेड कपड़े और ब्रांडेड परफ्यूम पहन के जाते हैं, और वो जो लोग हैं वो लोग उनको देख के सहम जाते हैं कि यार वो उनके फटे हुए जूते, फटे हुए कपड़े, तो वो मतलब अपने आप को गिल्टी फील कर रहे होते हैं। और हमारे हुक्मरान देखें, यही मिसाल है हमारे पाकिस्तान के हुक्मरानों की, और हमारे अगर वो बाहर के हुक्मरानों की बात करें तो उनको देखें, और हमारे देखें शश्क और प्रोटोकॉल ही ख़त्म नहीं होते। इधर मखलूक खुदा भूखी बैठी है, 5 दिनों से लोग दरख्तों पे चढ़े हुए अपने बच्चों को लेके उनके पास खाने पीने को कुछ नहीं है। एक वाक़या है, आमिर बलोच साहब हैं, सुनो टीवी के रिपोर्टर हैं, सुप्रीम कोर्ट को कवर करते हैं। जलालपुर पीर वाला उनका ताल्लुक़ है। ये हलका जो कि है वो डूबा हुआ है इस वक्त सैलाब से। आमिर बलोच साहब का ये कहना है कि 4 से 4.5 लाख लोग जो कि हैं वो भूखे बैठे हैं, सैलाब में डूबे बैठे हैं। 7 दिन से लोग भूखे हैं, बंद भी नहीं बना किश्ती, मतलब बंद भी नहीं बना, और ऐसे लोग हैं अल्लाह माफ़ी दे के लोगों को देख के हैरानगी होती है। और दूसरा मैं बात करूँ किश्तियों की। अच्छा, मैं आज सुन रही थी असदुल्ला खान को कि उनके व्लॉग में उन्होंने 2 दिन पहले मुल्तान का दौरा किया, और जब वो मुल्तान गए तो मुल्तान भी खैर उनका विज़िट था, और वो कह रहे थे कि मैं जलालपुर पीर वाला विज़िट करने गया, तो वो जो कि बेसिकली वो पंजाब में आता है, और वो कह रहे थे कि लोगों को देख के हैरान हो रहा था कि लोग भूखे बैठे। वहाँ 3 तरह की किश्तियाँ हैं। एक किश्ती जो कि है वो हुकूमत पंजाब की तरफ से है, वहाँ चंद गिनी चुनी कोई किश्तियाँ हैं, और वो जो कि उनके इंजन ही ख़राब हैं, वो बस सिर्फ क्या है कि एक मंज़र पे खड़ी हैं, लेकिन उनका काम काज कोई भी नहीं है, क्योंकि वो चल ही नहीं सकती। अभी रिसेंटली अगर मैं बात करूँ जब सैलाब में, तो मरियम साहिबा गई थी विज़िट के लिए, तो वो कह रही थी कि मैं लोगों ने जब तनकीद की कि आप ये विज़िट क्यों कर रही हैं, तो वो कह रही थी कि मैं तब विज़िट कर रही हूँ, इसलिए विज़िट कर रही हूँ क्योंकि यहाँ के जो किश्तियाँ हैं उनमें प्रॉपर इंजन नहीं है, प्रॉपर सेटअप नहीं है, तो मैं ये चीज़ देखना चाह रही थी। तो अगर आपने विज़िट भी कर लिया तो फिर आप लोगों ने अपनी उस किश्तियों में क्यों नहीं इंजन वगैरह लगाए, क्यों नहीं लाइट वगैरह लगाई।
کیوں نہیں فرسٹ ایڈ باکس رکھوائے. اچھا دوسری جو کہ ہیں وہ الخدمت والے جو کہ ہیں وہ لوگوں کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں. تیسرا وہ لوگ پروٹیکٹ کر رہے ہیں جو پیسے لے کے دیتے, اور پیسوں والے جو کہ ہے وہ اللہ معافی دے پر ہیڈ 10,000 روپے ایک بندے سے لے رہے ہیں. اور وہ لوگ چلو کچھ لوگ تو ہے وہ افورڈ کر سکتے ہیں, اور کچھ لوگ جن کے پاس بیچاروں کے پاس آلریڈی کھانے کے پیسے نہیں تھے, وہ 10 افراد ہیں ایک گھر کے, تو وہ 1 لاکھ روپے کہاں سے لائیں. یعنی اگر حکومت پنجاب کے پاس کشتیاں نہیں ہیں تو ان کو چاہیے کہ وہ جو پرائیویٹ کشتیوں والے ہیں ان سے کانٹریکٹ بیس پہ انہیں تھوڑے بہت پیسے دے کے ان سے لوگوں کی جانیں بچائی جا سکے. لیکن وہ اسد اللہ کا میں ویلاگ جو سن رہی تھی, وہ کہتے ہیں کہ میں نے تو حقیقت بیان کی ہے. انہیں کیا ضرورت ہے ویسے جھوٹ بولنے کو. میں نے ٹویٹر پہ دو تین پوسٹ اپلوڈ کی تو پنجاب کے لوگوں نے تو میرے پیچھے کتے چھوڑ دیے. مطلب اس قدر مجھے ذلیل اور رسوا کیا, اور اس قدر مجھے حکومت کی طرف سے میری ٹرولنگ ہوئی کہ نہیں جی آپ جھوٹ بول رہے ہیں. اگر وہ جھوٹ بول رہے ہیں تو کیا باقی لوگ بھی جھوٹ بول رہے ہیں؟ کیا عامر بلوچ صاحب بھی جھوٹ بول رہے ہیں؟ سارے کے سارے جھوٹ بول رہے ہیں, پورا ٹبر جھوٹ بول رہا ہے. لیکن کیا ہے کہ حقیقت ہم لوگوں سے برداشت نہیں ہوتی. دوسری طرف آپ اپنی معیشت دیکھیں, ابھی جو کہ ہے زرعی معیشت تباہ ہو چکی ہے. 21 لاکھ ایکڑ فصل تباہ ہو چکی ہے, جس میں 10 لاکھ ایکڑ چاول کی فصل تھی. زرعی قید, غذائی قید, بیماریاں ہیں, اور اس کے علاوہ جو میں کہوں گی کشتیاں مافیا گروپ جو کہ ہے وہ لوگوں کو کھا گیا ہے, لوگ ڈوب رہے ہیں. اچھا جی 27 یوٹیوبرس کو پچھلے دنوں یہ خبر تھی کہ 27 یوٹیوبرس کو بند کر دیا گیا. اس میں سے 11 یوٹیوبرس جو کہ انہوں نے سپریم کورٹ سے رجوع کیا تو ان کو ان کی طرف سے ریلیف دیا گیا, اب یہ فیصلہ محفوظ کیا گیا. چلے ان کے جو یوٹیوب چینلز ہیں وہ اوپن بھی کر دیے جائیں گے, اگر نہیں بھی کھلے تو کھل جائیں گے باقیوں کے بھی. لیکن وہ کیا ہے کہ وہ حکومت کے خلاف, حکومت کے حق میں نہیں بول رہے تھے, وہ ہماری اسٹیبلشمنٹ کے حق میں نہیں بول رہے تھے. اس لیے میرے خیال سے کہ سچ کڑوا ہوتا ہے. آپ اب گورننس پرفارمنس اور حکومتوں کی نااہلیوں پہ میں بات کروں جو کہ ایک خاص جھلک دکھائی دیتی ہے ان کے کارناموں پہ. ہمارے فاروق سلیم صاحب بہت اچھے اکانومسٹ ہیں. ان کی تحقیق کے مطابق حکومت بجلی خریدنے اور بیچنے میں لگی ہوئی ہے, اسی میں مصروف ہے, اور انہی کاروبار میں اس کاروبار میں 2.5 کھرب کا نقصان ہو چکا ہے. حکومت گندم خریدنے اور بیچنے کے کاروبار میں مصروف ہے. اب تک پاسکو کو 900 ارب کا نقصان ہو چکا ہے. حکومت PIA کی ٹکٹس چلانے اور بیچنے میں لگی ہوئی ہے. گزرے ہوئے صرف 25 سالوں میں 830 ارب کا خسارہ ہو چکا ہے. حکومتیں جو کہ ہے ملز کو خریدنے اور بیچنے میں لگی ہوئی ہیں. اسٹیل ملز 2015 سے بند پڑی ہے, تنخواہیں جا رہی ہیں, پینشنز وغیرہ جا رہی ہیں, لیکن حکومت کو کوئی فرق نہیں پڑ رہا. اسی طرح اگر میں بات کروں پیداوار اور ترسیل کے کاروبار میں, تو ابھی تک نادرن اور سوئی صدرن گیس پائپ لائن کو 500 ارب کا نقصان ہوا پڑا ہے. حکومت کے جو اپنے ادارے ہیں, جو نشریاتی ادارے ریڈیو اور PTV کو اور PTV ماشاء اللہ ان دونوں اداروں کو 80 ارب کا نقصان ہو چکا ہے. تو بات پھر ہم کرتے ہیں کہ ہماری حکومتیں کہتی ہیں یہ تو ترقیاتی کا دور آ گیا, وہ میاں نواز شریف کا دور آ گیا, ووٹ کو عزت دو. جب میاں صاحب آتے ہیں تو خوشحالی کا دور آتا ہے, تو پھر میاں صاحب آ گئے پھر یہ ان کی خوشحالی کا دور ہے, تو آپ بھی خوشحالی کا دور دیکھیں, آپ بھی ترقیاتی فنڈس دیکھیں, ترقیاتی دور دیکھیں, ہم بھی دیکھ رہے ہیں. اچھا دوسرا جو آج اہم خبر تھی, چیف جسٹس عامر ڈوگر اور ایڈوکیٹ ایمان مزاری کے درمیان کل کچھ تو میں ہوئی تھی, کچھ جھڑپیں ہوئی تھی. تو آج جسٹس عامر ڈوگر نے اسی کے مقابلے میں جواب دیا. بلکہ جواب کیا, میں کہوں گی کہ انہوں نے جو ایک خاتون ایڈوکیٹ ایمان مزاری کے خلاف کے بارے میں اتنے غلط الفاظ بولے تھے, ان کے شور ہادی چٹھا صاحب کے سامنے کھڑے تھے, تو انہوں نے کہا کہ اس کو لے جاؤ ورنہ میں اس کو پکڑ لوں گا. تو پکڑ لیں گے مطلب پھر آپ, اور یہ بھی کہا کہ ورنہ میں پکڑ لوں گا اور پھر میں نہیں چاہتا کہ بچی کا کیریئر خراب ہو. تو کیا آپ جسٹس عامر ڈوگر صاحب آپ دھمکا بھی رہے ہیں, یا کیا یہ ہماری عدالتیں ہیں کہ کوئی بھی بات ہو تو آپ کہیں کہ جی اگر ہماری بات نہ سنی یا یہ نہ ہو تو ہم وہ کیریئر میں پھر آ جاتے ہیں؟ تو اچھی بات ہے جی, اگر کیریئر پہ آپ لوگ آتے بھی ہیں تو یہ میرے خیال سے یہ ایک انسان کے سیکھنے کا موقع ہوتا ہے, اور وہ لوگ آگے جاتے ہیں.
تو یہ پھر آپ کسی کریئر پہ داغ نہیں لگا سکتے ہیں. اور 26 یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ 26ویں ترمیم کے تحت ہو رہا ہے. اچھا جسٹس سرفراز ٹوکر نے جو کچھ بھی کہا وہ اپنے جو ان کے الفاظ تھے, اپنا جو ان کا کیا دھرا تھا اس کو چھپانے کے لیے انہوں نے یہ سب کچھ کہا کہ آج انہوں نے کہا کہ ایمان مزاری میری بیٹیوں کی طرح ہیں, میں ان کو بیٹیوں کی طرح سمجھا رہا تھا اور آج بیٹیوں کی طرح پروٹیکٹ کیا ہے. تو اسی لمحے ایمان مزاری کا ٹویٹ آیا تو انہوں نے کہا کہ جسٹس سرفراز ٹوکر کو لیے میں ایک میسیج بھیجنا چاہتی ہوں کہ میں ان کی کوئی بیٹی نہیں ہوں, میں ایک پروفیشنل ہوں اور ہمارا جو ریلیشن ہے وہ پروفیشنل ہے. تو وہ انہوں نے جو میرے لیے الفاظ, میرے لیے جو زبان استعمال کی ہے اس کا ازالہ کبھی نہیں ہو سکتا. تو بات تو ٹھیک ہے ایمان مزاری, بھلا آپ کی کہاں سے بیٹی ہوئی؟ آپ کی تو بیٹی نہیں ہے. یا آپ اگر ٹرم اینڈ ریلیشن پہ چلنا چاہتے ہیں یا آپ اپنے رشتے نکالنا چاہتے ہیں کہ یہ میرا فلاں رشتہ دار ہے جی فلاں رشتہ دار ہے, تو پھر میرے خیال سے آپ لوگ اپنی رشتہ داریاں دیکھیں, تو پھر آپ کا جو کام ہے عدالتی کام ہے وہ چھوڑ دیں. تو ایسا نہیں ہو سکتا. پھر جوابی کارروائی ایمان مزاری نے بھی اچھی طرح سے کی اور میرے خیال سے جسٹس سرفراز ٹوکر اور ہماری تمام عدالتوں کے لیے ایک سبق ہے کہ آپ خواتین کی عزت کریں اور ایسا بڑی محفل میں نہیں کہنا چاہیے. خاص طور پر اگر آپ لوگ یہ سمجھتے ہیں خدا را کہ ہم کسی کیریئر پہ داغ لگائیں گے تو یہ آپ کی بھول ہوگی. اجازت دیجیے, خدا حافظ.